اور سماج کا مسلمانوں کا تصور یہ ہے، ہمارے معاشرے اور ہماری سوسائٹی کی سوچ یہ ہے کہ دین صرف نماز پڑھ لینے کا نام، دین نام ہے حج کر لینے کا، دین نام ہے اگر اللہ نے پیسہ دیا ہے تو زکات دے دینے کا، نہیں، دین ایک جامع ترین زندگی گزارنے کے ایک تصور کا نام ہے، اور اس میں صرف عبادتیں نہیں ہے، صرف اللہ کی بندگی کا نام دین نہیں ہے، دین آدمی کا عقیدہ اللہ کے مطلوبہ تقاضوں کے مطابق ہو، آدمی کا عمل اللہ رب العالمین کے مطالبات اور تقاضوں کے مطابق ہو، آدمی کے معاملات، آدمی کا کیریکٹر، آدمی کا دنیا میں سماج میں رہنے سہنے کا انداز، اس کی شادی، اس کے بیاہ اور اس کی تجارت، اس کا کاروبار، اس کا لین دین، اپنے پاس پڑوس، اپنے والدین، اقارب، اعزاء، سارے لوگوں کے ساتھ جو اسلام کے ہدایات ہیں، جو اسلام کے اصول ہیں، جو اسلام کی تعلیمات ہیں، ان تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کا نام اسلام ہے۔ یہ نہیں کہ ایک آدمی کیریکٹر کے لحاظ سے بہت بدترین آدمی ہے اور وہ نماز اگلی سب میں آ کر کے امام صاحب کے پیچھے کھڑے ہو کر کے پڑھتا ہے، چلتا ہے تو اس کا پاجامہ ٹخنے سے اوپر رہتا ہے، لیکن اپنے پڑوس والے کو ستاتا ہے، بد اخلاق آدمی، کہیں سے گزرتا تو سلام نہیں کرتا، چھوٹوں پر شفقت نہیں کرتا، بڑوں پر، ہاں، بڑوں کا ادب و احترام نہیں کرتا، اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں کرتا۔ تو کہا یہ اسلام کا تصور نہیں، ایک آدمی چھوٹوں کے ساتھ اچھا برتاؤ بھی کرتا ہے، نماز بھی پڑھتا ہے، لیکن اس کے لین دین اور کاروبار کے معاملات ٹھیک نہیں، تو یہ اسلام، وہ مکمل مومن نہیں ہو سکتا، وہ آدمی کامل مومن نہیں ہے، نماز بھی پڑھ رہا ہے، حج بھی کر کے آیا ہے، پانچوں وقت کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھتا ہے، اور اسی طریقے سے وہ اللہ کے راستے میں اپنا مال بھی خرچ کرتا ہے، اپنے دوسرے لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ بھی کرتا ہے، لیکن کاروبار کے شعبے میں فیل نظر آ رہا ہے، کامل مومن ہے؟ اللہ کا جو سچا اور حقیقی بندہ ہے وہ ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ تو اسلام ایک جامع ترین تصور کا نام ہے، اور اللہ رب العالمین کہہ رہا ہے ادخلوا فی السلم کافہ، آپ نماز پڑھے، شادی کرنا ہو تو آپ شادی میں اسراف، فضول خرچی، بدکاری، بے حیائی، انارکی کا ایک منظر نامہ پیش کرے، تو مسلمان کا کام تو یہ نہیں۔ اللہ کہہ رہا ادخلوا فی السلم کافہ، کہ اے سارے لوگوں، اے مسلمانوں، کامل ترین جو اسلام کا تصور ہے، اس تصور اسلام کے ساتھ اسلام میں داخل ہو، ایک کامل مومن کا جو اللہ کا کنسپٹ ہے اس کے حساب سے تم مسلمان بننے کی کوشش کرو، یہ اسلام کا فلسفہ نجات ہے، اور اس کے بغیر اسلام کا جامع ترین تصور آپ نہیں پا سکتے۔